خواتین و اسرات توجہ فرمائیے، دوران پرواز اپنے حفاظتی بند باندھے رکھیں کیونکہ پرواز اچانک نہ ہموار کھولنے کے لیے اوپر کا حصہ اٹھا لیں۔ موبائل فون کا استعمال ممنوع ہے۔ لیپ ٹاپ کمپیوٹرز، ایم پی 3 اور سی ڈی پلیئرز ٹیک آف کے 15 منٹ بعد حفاظتی بند باندھے رکھیں جب تک جہاز مکمل طور پر رک نہ جائے۔ پھر حفاظتی بند کھول لیں اور نوکدار ایڑی والے جوتے اتار کر دروازوں کی طرف جائیں۔ شکریہ۔ For both nose and mouth with it, pull the elastic strap around your head and breathe. On ground, if aircraft is filled with smoke, escape path lights outside the center row seats will illuminate. Bend forward with your seatbelt fastened until the aircraft stops completely. In case of evacuation, open your seatbelt.